बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये स्पेशल बिश्वनय गांव बुनेर से। 15 अगस्त जुम्मे की सुबह मुकामी वक्त के मुताबिक 9 साढ़े 9 के दरमियान मेरे अकब में जो पहाड़ी है इस पे क्लाउड बर्स्ट हुए और उस क्लाउड बर्स्ट के नतीजे में सैलाबी रेला जिस पे बड़े बड़े पत्थर जो पहाड़ पे दरख्त थे वो टूट के आए और अपने साथ ये जो खूबसूरत और इंतहाई हसीन गांव है इस पे गम की चादर उन्होंने चढ़ा दी। आप मेरे साथ भी देख सकते हैं, मेरे अकब में भी देख सकते हैं, पत्थरों की ट्रेल बनी हुई है और ये बड़े बड़े पत्थर जब आए तो इन्होंने जो इसके रास्ते में या इर्द गिर्द घर मौजूद थे उनको तोड़ डाला और जो उसमें लोग रहते थे, मर्द, खवातीन, बच्चे, बूढ़े, वो जान की बाजी हार गए। 100 से ज़ायद लोग यहाँ इस गांव में वफात पा चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। 50 के करीब ज़ख्मी हैं और अभी भी कुछ लोग लापता हैं। हम दवागो हैं और जो रिलीफ और रेस्क्यू टीमें हैं वो तलाश करने की कोशिश कर रही है। यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि ये जो गांव है इसमें ये ख्वड़ पश्तो जिसको कहते हैं नदी नाले हैं, इसमें अभी भी पानी बह रहा है। हम आगे चल के आपको दिखाएंगे कि यही जो पानी है वो पीर बाबा बाज़ार गया, वहाँ पर जो बड़ा बाज़ार है उसको बिल्कुल उसने तहस नहस कर दिया है। तमाम उसमें जो ताजरों दुकानदारों का मालो मता था वो सब अब जो है वो ख़त्म हो गया है। बेफरे पानियों ने बुनेर में तबाही मचाई है। हमने आपको टेलीविज़न स्क्रीन पर पीटीवी के स्टूडियो से बैठकर इसका अहवाल बताया। अब हम यहाँ खुद बेनफ्स नफीस यहाँ आए हैं, यहाँ के लोगों से गुफ्तगू करेंगे, उनकी जो तकलीफ़ है उनके बारे में जानेंगे, उनको जिस किस्म का रिलीफ चाहिए, उनकी क्या तवक्कुआत वाबस्ता हैं। ये सब कुछ आज के प्रोग्राम सच तो स्पेशल भी हम लेकर आएंगे। हमारा ये स्पेशल शो ज़रूर देखिएगा, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, इन बड़े बड़े पत्थरों ने जो इसके रास्ते में साइडों पे घर थे उनको बिल्कुल तबाह कर दिया है और उसकी एक मिसाल है जिस तबाहशुदा घर के सामने हम खड़े हैं। हमारे साथ मुतासिरीन भी यहाँ मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू करेंगे और इनसे जानेंगे कि ये जो इतने बड़े पैमाने में तबाही हुई है आनन फानन, इनके उस वक़्त क्या एहसासात थे और इनकी क्या फीलिंग्स थी। बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो हम आपके साथ इज़हार ताज़ियत भी करते हैं, इज़हार यकजहती भी करते हैं। बताइएगा ये इतना ज़्यादा पानी का आ जाना और पानी के बड़े बड़े पत्थर जो उसके साथ आए वो यहाँ पर अभी मौजूद हैं, इन घरों को सबको तबाह करके चला गया पानी? नहीं, ये घरों को जो आप देख रहे हैं इधर तो हमारे दाएं बाएं तरफ जो देख रहे हैं यही इसकी तबाही है और इसमें तो लोग तो बहुत से ये इस घर से जो जी बाएं तरफ है इसमें 8 अफराद तो शहीद हो गया है और इसमें दो अफराद दो अफराद। अच्छा। ये पीछे वाला घर जो है इसमें मरीज है, जख्मी है, अभी मर्दान में दाखिल है और इससे जो ये आगे दो दाएं तरफ जो है इसके 2 बंदे अभी अस्पताल में दाखिल है मर्दान में। अच्छा। और एक बच्चा जो है वो अस्पताल से छुट्टी हो गया है और एक तो शहीद हो गया है। इसके उम्र तो 11 साल था। अल्लाह ताला मग़फ़िरत करे, जो बीमार हैं उनके लिए दुआए सेहत। मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप एक अरसे से यहाँ पर रह रहे हैं, अचानक ये बादल जो है फटे हैं और पानी आया है, पानी के साथ दरख्त आए हैं, दरख्तों के साथ बड़े बड़े पत्थर आए हैं। जी, सुबह बारिश हुआ था। अच्छा। 8 बजे और ये पानी आया था, थोड़ा था, आम लेवल पर आया था और इसके बाद तो बारिश तो इसके बाद 2 घंटे बाद तकरीबन तो 1.5 घंटा बाद बारिश फिर शुरू हुआ। जो बारिश शुरू हुआ तो इस वक्त मैं अपने घर में था, ये हमारा घर है। ठीक है। मैं घर में था, अपने बच्चों के साथ घर में बैठे हुए थे तो इस वक्त तो एक दहशतनाक आवाज़ जो हमने सुना। अच्छा। ये तो सुना तो हम तो ये समझ रहे कि ज़लज़ला है, तो हमारे तो खिड़की वगैरह तो दरवाजे तो इसका कोई आवाज़ नहीं था। तो फिर हम समझ गए इधर हमारे घर के पीछे जो ये नीर के करीब तो दरख्त है वो गिर गया। अच्छा। तो गिर गया, हम समझ गया कि ये पानी है। तो मैं अपने भाई के घर में जल्दी से गया, वो हमारे जाने से पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह वो निकल गया। फिर मैं और तो चचा साथ भाई के घर पर गया तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको निकाला कि निकलो, और हमारे घर वाले तो भी
تو نکل گیا اس سڑک کی طرف, ہمارا گیٹ ادھر تو نکل گیا. تو الحمدللہ وہ تو اس نے تو کسی ٹائم تو نہیں دیا ہے, اچھا ٹائم نہیں دیا اس پانی گولی کی طرح, جو گولی کی طرح تو چلے تھے, اور ایسا خطرناک دہشتناک آواز تھی. اور یہ کتنی دیر تک یہ پانی یا ہوتا رہا یہ سارا جو؟ 1 گھنٹہ تو 1 گھنٹہ تقریباً 1 گھنٹے تک. آپ نے اپنی زندگی میں ایسی تباہی پہلے اور اس طرح بارش نہیں دیکھی؟ کبھی نہیں دیکھا. وہ ہم نے کھڑے اس کے ساتھ تو کھڑے سارے کو دیکھ رہے, ایک ایک گھر تو اس کے اوپر تو بہہ رہے تھے. یہ بہ رہا تھا گھروں کے اوپر, چھتوں پہ؟ چھتوں پر نہیں, یہ چھتیں جو یہ اس گھروں کو تو جڑوں سے نکالا ہے, اچھا پتھروں نے. بنیادوں سے نکالا ہے, سارے تو ہمارے سامنے تو بہہ رہے تھے. ناظرین ہمارے ساتھ احمد جاوید صاحب موجود ہیں, یہ بھی عینی شاہد ہیں, متاثرین میں سے ہیں, ان سے جانیں گے. احمد جاوید صاحب بتائیے گا, بہت ہی افسوسناک واقعہ, ہم آپ کے ساتھ اظہار یکجہتی اظہار تعزیت کرتے ہیں. آپ اس وقت کیا کر رہے تھے, اور تھوڑا سا ذرا اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں, تکلیف دہ لمحات ہیں لیکن کیسے یہ سب کچھ ہوا آنن فانا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے طرف سے آپ جیسے مہمانوں کو اپنے علاقے میں اس دکھ درد اور تکلیف میں شریک ہونے پر خوش آمدید مبارکباد پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. یہ آپ نے سوال کیا کہ آپ نے کیا دیکھا. میں پہلے دن سے لے کے اس وقت تک آپ نے مجھے ہاتھ سے پکڑ کر کہہ رہے تھے کہ مجھے بتائیں, میں بہت تک گیا ہوں, بہت تک. یہ ساری حالت میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھی ہے. یہ جو ریل آ رہا تھا یہ کالے رنگ کا تھا, کالے رنگ کا؟ بالکل کالے رنگ کا تھا, اور یہ اسے اچھل کے آ رہا تھا, اچھل کے, مطلب پانی اچھل کے آ رہا ہے؟ اچھل کے. اس پہ پتھر تھے؟ یہ پانی نہیں تھے, یہ درخت, یہ پتھر, مٹی, ایک جمع ہوا چیز تھا, آ رہا تھا ہماری طرف. میں خود دیکھ رہا تھا. جب میں نے اسے دیکھا تو میں مڑ کے واپس گاؤں کی طرف آ رہے تھے, اور چیخے مار رہے تھے, جانے بچاؤ, عذاب آ گیا, سیلاب آ گیا, جانے بچاؤ, جانے بچاؤ. الحمدللہ اس منہ کی آواز سے سینکڑوں افراد بچ گئے ہیں, اور میری جان ایک مسجد کی وجہ سے بچ گئی. جب یہ ریلا مجھے بالکل قریب آیا تو 2 حصوں میں تقسیم ہو اس مسجد کی وجہ سے. آدھا ایک سائڈ پر گیا, آدھا دوسرے سائڈ پہ. میں ڈیوٹی کے لیے جا رہا تھا, میں اسکول ٹیچر ہوں, میں ڈیوٹی کے لیے جا رہا تھا. اور آپ نے دیکھا یہ جو گھر ہے نا جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں, اس کا ایک استاذ ہے, ابھی زخمی حالت میں گھر میں پڑا ہے. یہ میرے ساتھ جا رہا تھا اسکول. انہوں نے مجھے کہا کہ میں واپس جا کے اپنی نانی کو محفوظ مقام پر منتقل کرو. ایک گھر تھوڑا نیچے تھا, تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں اپنی نانی کو محفوظ مقام پر منتقل, یہ پانی زیادہ ہے. وہ جب واپس ہے نا, کل میں اس سے جب ملاقات ہوئی, بہت سکون ہوئی کہ میں نے اس کو زندہ دیکھا. وہ مجھے کہہ رہے تھے یہاں ایک پنچک تھی, اس پہ وہ چڑھ کے گھر والوں کو آواز دے رہے تھے, نکل جاؤ نکل جاؤ, لیکن ان کی آواز گھر میں نہیں سن رہی تھی. اس کے جو بھائی تھے, ان کا والد صاحب, ان کا چچا صاحب اپنی نانی بچانے میں تھے, اور سیلاب اس کے گھر میں داخل ہو کے اس کو بہا لے گیا. وہ بھی بندہ پنچکی کے ساتھ ہی چلے گئے, 4 کلومیٹر کے فاصلے پر زندہ ملا ہے. وہ میرا ساتھ تھا, میرے ساتھ بالکل جا رہا تھا. ہم چہل قدمی کے انداز میں جا رہے تھے, کیونکہ بارش تھی, اسکول بند تھا, بچے نہیں آئے تھے. ہم کو کیا پتہ تھا کہ سامنے ایسا حالات ہے. جی بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا ہے. ناظرین, بشونے گاؤں بونیر کے ایک تباہ شدہ گھر میں ہم کھڑے ہیں. جب پتھروں کی بارش ہوئی, اس نے کتنی بڑی تباہی بچائی ہے. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ ضرور دیکھیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, سب سے پہلے تو یہ کہ پانی کس حد تک آیا, آپ دیکھ سکتے ہیں اس تک پانی آیا ہے. اچھا, جب پانی آیا ہے اس نے جو تباہی, ساتھ میں یہ لکڑی اور یہ سریا, سارا اس کا جو سریا لگا تھا وہ کھیڑ لیا. پنکھے کی آپ حالت دیکھ سکتے ہیں, یہ ٹیبل ہوگی, اور یہ کھڑکی اور سب کچھ توڑ کے یہ پانی اپنے ساتھ لے گیا. یہ گھر کے اندر کا کمرہ ہے. اب اس کے مطلب کہ آپ فرنیچر کی تباہی سے دیکھ لیں, یہ ڈبل بیڈ ہے, وہ الماریاں ہیں, چیزیں پڑی ہیں, واٹر کولر ہے, ڈرم پڑا ہے. تو جو یہاں پر لوگ بس رہے ہوں گے ان کے ساتھ کیا بیتی ہوگی, وہ جن کے پیارے پانی میں بہہ گئے. اور اس تباہ شدہ گھر کے مناظر آپ کو بتا سکتے ہیں کہ ان پہ باقاعدہ ایک قیامت ٹوٹی ہے. پلنگوں کے جو حصے ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں, دیچکا ہے. اچھا, ابھی بھی ادھر گیلی مٹی ہے, کیچڑ بنا ہوا ہے, منو کیچڑ یہاں پر پڑا ہوا ہے. سب سے بڑا میرے خیال میں ریسکیو اور ریلیف کے بعد جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ان کی تعمیر نو ہے.
اور یہاں پر لوگوں نے ہمیں خود بتایا, جب مقامی لوگوں سے میں نے بات کی, ان کا ہمارا سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ ہمارے گھر چلے گئے, گھر کا سارا سامان چلا گیا, گھر کے پیارے چلے گئے, اب دوبارہ ان کی آباد کاری, یہ میرے خیال میں صوبائی حکومت ہو یا وفاقی حکومت ہو, ان کا بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ ان گھروں کو دوبارہ آباد کرنا ہے. اب آئی ڈونٹ نو, یہ کوئی کنسٹرکشن ایکسپرٹ ہی بتا سکتے گا کہ کیا یہ اب دوبارہ ان کی تعمیر نو کی جا سکتی ہے, یا اس کو گرا کے اسٹرکچر کو دوبارہ سے نیا اسٹرکچر کھڑا کرنا ہوگا. 15 اگست کو یہ وہ صورتحال بنی جس کے باعث جو لوگوں کا بہت بڑا یہاں نقصان ہو گیا, جانی نقصان ہوا, مالی نقصان ہوا, اور یہ بڑے بڑے پتھر ابھی بھی موجود ہیں. ہمارے سامنے ریلیف کا کام بھی جاری ہے, این جی اوز بھی متحرک ہیں, لیکن اتنا بڑا سانحہ ہے, اتنی بڑی تباہی ہے کہ اس کو سمیٹنے میں کافی وقت لگے گا. کلاؤڈ برسٹ کی جو تباہ کاریاں ہیں وہ اتنی بڑی ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اسی گھر کی سیڑھیوں اوپر جا رہی ہیں, اس کا پورا ایک حصہ لے گیا اپنے ساتھ, پورا آدھا حصہ اپنے ساتھ لے گیا ہے. جو دیواریں کھڑی ہیں ان میں بڑے بڑے شگاف ہیں, بڑی بڑی دراڑیں ہیں, کھڑکیاں, بجلی, سب کچھ. اس گھر کا جو انفراسٹرکچر ہے یہ ایک ڈھانچہ رہ گیا ہے, ڈھانچہ, اور اس کے اندر جو ان کی چیزیں تھیں وہ تباہ حالت میں موجود ہے. اور اس گھر کے جو مکین ہیں, مجھے پتہ چلا ہے 9 لوگ ان کے اس پہ شہید ہو چکے ہیں. 9 لوگ جو ہنستے بستے تھے اس گھر میں وہ شہید ہو گئے ہیں, اور یہ جو گھر تھا وہ اب ایک کھنڈر میں بدل گیا ہے. یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا, منظر کشی کرنا چاہ رہا تھا کہ یہاں کیا صورتحال ہے اور کیا قیامت پڑی ہے یہاں پر. یہاں اس وقت جس پنڈال میں کھڑا ہوں, یہاں اجتماعی دعا ہو رہی ہے. 100 سے زائد لوگ وفات پا چکے ہیں, 50 کے قریب زخمی ہیں, اور 15 سے 20 افراد لاپتہ ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. جو اس دنیا میں نہیں رہے ان کے لیے دعائے مغفرت, ان کے درجات بلند ہو. یہاں پر جو معززین ہیں اس علاقے کے وہ بھی موجود ہیں, ان سے ہم جانیں گے کہ کیا واقعہ ہوا, کیا اس سے پہلے یہاں پر اس طرح کی بارش یا کلاؤڈ برسٹ آپ لوگوں نے دیکھا یا اپنے بزرگوں سے سنا؟ اصل میں یہ ہے کہ یہ ہمارے گاؤں بشونی میں 15 اگست جو جمعۃ المبارک کا دن تھا, تقریباً 9:30 9:45 پہ قیامت خیز سانحہ صبح پیش آیا, جو ہمارے عزیز, ہمارے پیارے ہم سے 1-2 منٹ میں جدا ہو گئے اور بہت بے دردی سے وہ شہید ہو گئے. تو یہ ایک قیامت خیز دن تھا. اس سے پہلے ہمارے بزرگ یہ کہہ رہے کہ یہ بنیر کے تاریخ میں اس طرح کا کوئی واقعہ ابھی تک رونما نہیں ہوا ہے. یہ مجھے بتائیے گا کہ آپ نے کہا اس طرح کے واقعہ نہیں ہوا, اور آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جہاں یہ آبادی تھی, یہ ہمارے پیچھے یہ ساری جگہ ہے, یہاں پر یہ کیا پانی کا رستہ تھا؟ یہ تھوڑا سا یہ ذرا بتائیے گا. جی بالکل, یہاں پرانا ایک دریا ہے, چھوٹا دریا ہے. اچھا. تو اس دریا آگے پہاڑوں سے نکل رہا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ جو ہمارا گاؤں ہے بشونی, بشونی کی پیچھے یہ کلاؤڈ برسٹ ہوا, لیکن بہت ہیوی پوزیشن میں ہوا, اور اس وجہ سے یہ جو پانی تھے, یہ جو ندی ہے, وہ ندی کے راستے سے ہٹ کر وہ آبادی پہ آ گئے اور آبادی کو ملیامیٹ کر دیا. اور یہ آپ سے جان چکا, ندی کے جو ہے وہ ارد گرد آبادی تھی, کتنے گھر ہوں گے آپ کے خیال میں؟ یہ اگر میں بیان کر سکوں کہ واقعہ کیسا تھا تو یہ بیان کرنا میرے لیے مشکل ہے, بہت مشکل ہے, اس لیے کہ بس ہم نے 50 فٹ لمبا بس ایک ریلا دیکھا ہے, پتھروں کا ریلا. وہ اپنے ساتھ درختوں کو اکاڑ کے لائے تھے, پتھروں کو لائے تھے, گھروں کو اسی طرح وہ اپنے ساتھ بہا لے جاتے تھے کہ اس کا تصور بھی ہم نہیں کر سکتے. بس ہمارے اوپر ایک قیامت صغریٰ گزری ہے, اور بس ہم اللہ تعالیٰ سے مزید خیر کی توقع رکھتے ہیں. آپ کی اسکرین کی وساطت سے میں 2-3 تجاویز ہے اس علاقے کے, میں آپ کے سامنے وہ لاتا ہوں. وہ تجاویز یہ ہے کہ حکومت سے ہم پوری کچھ مطالبات کرتے ہیں. یہاں پر سب سے پہلا ہمارا جو بڑا مسئلہ ہے وہ انفراسٹرکچر کا ہے. یہاں روڈز نہیں ہے, یہاں بجلی نہیں ہے, اور بجلی کے علاوہ یہاں نیٹ ورک بھی کام نہیں کرتے. یہ پہلا مسئلہ ہے ہمارا. دوسرا مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ یہاں پہ جتنے بھی ہمارے ساتھ کیجویلٹیز ہے اس کی ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ اس کو پوری طور طبی امداد مل جائے ٹھوس بنیادوں پر. تیسری اور سب سے ضروری بات جو میں سمجھتا ہوں یہ ہے کہ ریکنسٹرکشن اس علاقے کا. یہاں پہ گھر نہیں ہے, شیلٹر نہیں ہے, لوگ بے گھر ہے. تو ان لوگوں کے لیے حکومتی سطح پر وفاقی حکومت ٹھوس اقدامات کرے اور ان لوگوں کو اس کے متبادل انتظام جو ہے رہائش کا وہ فراہم کر سکے. اس کے علاوہ بجلی کے متبادل نظام اگر یہاں پہ سولرائزیشن کی جائے تو یہاں پہ لوگ جو ہے وہ اپنی زندگی بسر کریں گے. اس طرح ہے نا کہ جو بجلی کا نظام ہے یہ میرا نہیں خیال کہ
के महीनों में ये ठीक हो जाएगा। खंबे उखाड़े हैं और सारे तारे जो है वो ज़मीन पे पड़े हैं। जी, आपने बहुत अहम नुकात उठाए हैं। आप में से आप भी कुछ और कहना चाहिए, आप कोई बात करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टेलीविज़न का बहुत शुक्रिया जो हमारे हमारा फ़र्ज़ है, हम आपके साथ मौजूद हैं। हमारा ये जो फ़र्ज़ है। वाक़या रोनमा हुआ है और हमारे प्यारे जो शहीद हुए हैं, मैं सिर्फ 2-3 अल्फाज में ये बयान कर सकता हूँ कि जो लोग शहीद हुए हैं वो तो हमारे लिए काबिल फ़ख्र है कि उसने शहादत की जो है रुतबा हासिल किया, लेकिन उसके पीछे जो हम यहाँ पे रह गए हैं, हमारे लिए बहुत दुख की बात है। हमारे यहाँ पर जो प्यारे उसने छोड़े हैं, तो हमारे दिलों में जो गम और दर्द है वो सालों साल तक मेरे ख्याल से, मेरे नए ख्याल कि वो हमसे हमारे दिलों से निकल जाए। बस हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें सब्र दे। आमीन। और ये हमारे जो हमारा गांव है इसको अमन का गहवारा बना दे, इसको दोबारा तामीर और तरक्की का जो सफ़र है इस पे गामजन करे। ये उम्मीद मैं रखता हूँ हुकूमती जो इदारे हैं इनसे भी, जो हमारे तंजीमें हैं उनसे भी ये उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ये इस दुख इसके घड़ी में इंशाल्लाह हमारे साथ होंगे। अस्सलाम वालेकुम काका। सलाम कले खुदो को टोल कोरोना उड़ी और खला के मरे कोरोना मुड़ी पटी मुड़ी दीवालू ने मुड़ी हर सही करी जैसे बरान तसो पहला जुवंत के लिए दिलो ना नो मुन्ना ली दिले ये घटा तबाही करेगा घाटा तो तसो सोरो उम्र दे जी सल सौ 100 साल माशाल्लाह माशाल्लाह। खुदा दो नूर लो उम्र सियासत अवेर की। आमीन। अजीज, जहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं कि तबाही के मनाजिर, वहाँ इसका एक मुस्बत पहलू ये है कि इस तबाही के बावजूद NGOs, हुकूमती इदारे, वो पूरी तरह रिलीफ और रेस्क्यू एक्टिविटीज़ में मसरूफ़ अमल हैं। और इस वक्त भी जब हम यहाँ कवरेज कर रहे हैं तो हमारे साथ ये जवान मौजूद हैं। ये रेस्क्यू भी इन्होंने किया, रिलीफ एक्टिविटीज़ भी कर रहे हैं, सफाई भी कर रहे हैं। इनसे जानेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइएगा कि आप लोगों की क्या एक्टिविटीज़ होती है, आपके पास कितनी वर्क फोर्स है और इस वक्त मेन थ्रस्ट क्या है एज वी स्पीक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, जिस दिन फ्लड आया है पहले दिन रेस्क्यू का काम किया है, सर्च ऑपरेशन में उन्होंने हिस्सा लिया है और लोगों को रेस्क्यू किया है। इसके अलावा कब्रें खोदने में मदद की है। इसके अलावा बुनेर के मुख्तलिफ जगह पे मेडिकल कैंप्स उन्होंने लगाए, मेडिकल फैसिलिटी दे रहे, एम्बुलेंसेस की और ये दूसरी गाड़ियाँ लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने की में भी उनकी हेल्प कर रही है। इसके अलावा बुनेर के मुख्तलिफ अजला में एक जिस जगह पे हम खड़े हैं ये मोस्ट अफेक्टेड एरिया है और दूसरा एरिया जो है वो गोकंद एरिया जो दूसरी साइड पे है, वो पहाड़ी एरिया है, बहुत हाइट पे है। वहाँ पे भी हमने मेडिकल की फैसिलिटीज़ भी दी है और पैदल चल के तकरीबन 3 घंटे का सफ़र तय करके ऊपर पहाड़ी पे जो इलाका है कोट और कोट दरा, वहाँ पे हमने राशन भी दिया है और लोगों को खेमे भी दिए हैं और फूड आइटम मुख्तलिफ आइटम जूसेस। सबसे ज़्यादा ज़रूरत क्या लोगों को? अभी जो ज़्यादा ज़रूरत है अभी सफाई की है कि रास्ते खुल जाए, घर साफ़ हो जाए, बाज़ार साफ़ हो जाए, दुकानें साफ़ हो जाए, तो ये पहली प्रायोरिटी पे होना चाहिए। जी जी। हमारे साथ व्यूअर्स आप देख सकते हैं कि मेडिकल कैंप भी लगा हुआ है और अद्वियात भी दी जा रही हैं, डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं। बताइएगा आप लोग ये मेडिकल कैंप आप लोगों ने लगाया है? जी ये एक मेडिकल कैंप है हमारा, इसमें कुक फूड भी जारी है और क्लीन वाटर भी जारी है। जिस तरह से बाकी NGOs काम कर रही हैं, हम भी सफाई के मरले को भी देख रहे हैं और मज़ीद खुश्क राशन की सूरत में लोगों की खिदमत यहाँ पे कर रहे हैं। और इस वक्त जो ज़रूरियात हैं इन लोगों की वो ये हैं कि इनको एक नया घर बना के दिया जाए या जो लिविंग आइटम्स होती हैं, चारपाई है, बिस्तर है, बेड है, उनकी ज़रूरत है, बर्तनों की ज़रूरत है। तो मैं तमाम जो सुनने वाले हैं PTV की वसूख से उन तक ये बात पहुंचाना चाहूँगा कि लिविंग आइटम्स की तरफ तवज्जो दें, उनकी अशद ज़रूरत है यहाँ पे। ये बहुत इन्होंने अहम नुक्ता उठाया कि जो लिविंग आइटम्स हैं, मतलब जो घर की जो चीज़ें होती हैं, बिस्तर हैं, कंबल हैं, चारपाइयाँ हैं, टेबल्स हैं, कुर्सियाँ हैं, वो भी अब इनको चाहिए क्योंकि अब इनको दोबारा इनकी आबादकारी करनी है। हमने आपको सारा एक पर्सपेक्टिव दिया जो इस इलाके में सबसे ज़्यादा तबाहशुदा जगह है। अब हम यहाँ से पीर बाबा बाज़ार जाएंगे क्योंकि मुझे बताया गया है कि वहाँ के बाज़ार को भी बुरी तरह इन बिफरे पानियों ने हिट किया है। किस किस्म के नुकसानात हुए हैं वहाँ का अहवाल आपके लिए लेकर आएंगे, हमारे साथ रहिए।
1000 एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए चाइना में तरबियत की फराहमी। 300 ग्रेजुएट्स पर मुश्तमिल पहले बैच की 3 माह पर मबनी तरबियती क्लासेस मुकम्मल। पहले बैच की कामयाब वतन वापसी हो चुकी। ये भी सीखा कि किस तरह से एडवांस्ड मशीनरी, प्रिसीशन एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस और स्ट्रिक्ट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को यूज़ किया जाता है फॉर द प्रोडक्शन ऑफ द सीड्स। इस तरह के स्ट्रिक्ट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को यूज़ करके हम पाकिस्तान में भी सीड सेक्टर को आगे ले जा सकते हैं। हासिल करदा इल्म को बरकरार लाकर मुल्क और कौम की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकूँ, जिससे लाइवस्टॉक सेक्टर में न सिर्फ जद्दत आ जाए बल्कि नए रोज़गार के मौके हासिल हो। अल्हम्दुलिल्लाह पहला मरला मुकम्मल हुआ है और इसमें 4 सूबे शामिल हैं। बाकी 700 जो 2 बैचेस जाने हैं वो भी इंशाअल्लाह 100% मेरिट पे होंगे कि आप चीन जाएं, काबिलियत के इंतहा को पहुंचे। दूसरे मरहले के मुंतखब 100 ग्रेजुएट्स की 20 जुलाई को चाइना रवानगी के बाद रवा माह मजीद 300 ग्रेजुएट्स की चाइना रवानगी। 9 तरजीही शोबाजात, 3 और 6 माह की जदीद तकनीकी तरबियत। 300 ग्रेजुएट्स की चाइना जल्द रवानगी। 10% इजाफी नशिस्तें बलोचिस्तान के ग्रेजुएट्स के लिए। वजीर आजम पाकिस्तान का ये इक़दाम ज़राअत और लाइफ स्टॉक के शोबों में लाएगा इनक़िलाब। खुशहाल होगा पाकिस्तान। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। हमारे साथ मौजूद है पीर बाबा बाज़ार के सदर हैं। इनसे गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि यहाँ बाज़ार में जो 500 से ज़्यादा दुकानें हैं कितना बड़ा नुकसान हुआ है। मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं, तबाही जो है वो खुद मनाजिर से झलकती है। बारकव इनसे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविज़न के प्रोग्राम सजते को वक्त देने के हवाले से। सदर साहब बताएं, आपका अपना ज़ाती तौर पर, इज्तिमाई तौर पर पीर बाबा बाज़ार में जो ताजिर हैं, दुकानदार हैं, कितना बड़ा नुकसान हुआ है आप लोगों का? अभी जो मेरे साथ लिस्ट है मैं आपको बता रहा हूँ, ये तकरीबन 500 के करीब है। ये आपने पूरी लिस्ट बनाई हुई? पूरी लिस्ट बनाई, ये लिस्ट है जी। ये आप देख रहे हैं। मेरा जाती तौर 5 फ्लोर का हुआ है, लेकिन लोगों का अरबों रुपए का नुकसान हो चुका है। इनसे अरबों रुपए जाहिर होता है, अरबों रुपए। जब मैंने तो अभी कैलकुलेशन नहीं किया, लेकिन मेरे ख्याल में 10 अरब से भी ऊपर है। पुलिस वाले वो बाजार में भाग रहे थे कि भाई दुकानें बंद करो, फ्लड आ रहा है, शटर डाउन करो, अब आप हिफाजत में रखो। लेकिन अफसोस की बात है कि इस पानी ने हमें 3 मिनट भी नहीं दे दिया। 3 मिनट भी हमें नहीं दिया। 3 मिनट में पानी दुकानों के 10-10, 12-12 फुट से ऊपर चढ़ा था। बाकी दुकानों में छत से चढ़ा है, जिसके साथ या दुकानों में कुछ रकम था या सामान था, उसमें खुद नहीं बचा है। ये 500 दुकानों का लिस्ट में तकरीबन 500 का लिस्ट मेरे साथ है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। आप इसको चेक भी कर सकते हैं। मेरे साथ एक लड़का खड़ा है, उसका दुकान आपके सामने। वो कह रहा है कि मेरे शूज़ का दुकान था, वो तो अंदर से पट गया, सामान सारा दरियाबूट हुआ है। ऐसे कई दुकानों का हो चुका है। ये पहला बात है। लेकिन मेरा जो पहला मुतालिबा है, ये टीके के भी शुरू में भी लोग हलाक हो चुके हैं, खजार नगर भी लोग। ये दुकानदारों के खजानों का क्या काम है? मैं सिर्फ आपके वसात से ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं कि इन लोगों के खानदानों का क्या करेगा। राशन जो आता है, जो रिलीफ आता है, वो सारे के सारे ऊपर जाते हैं। ये ठीक है, उनका हक है। लेकिन इन दुकानदारों के 400 दुकानों के पीछे कितने खानदान होंगे? उनका भी हक बनता है कि उनको भी राशन दे दिया और रिलीफ मिले। जी, अपना नाम, अपना तारुफ कराइएगा। मेरा नाम हरिंदर कुमार है। अच्छा। इसी गांव के पैदाइशी बाशिंदे हैं और इधर हमारी कम्युनिटी के तकरीबन 60 से 70 घराने आबाद हैं। ये पूरी कौम हमारी इस बात की तस्दीक कर सकती है कि इसमें 90% लोग कारोबारी है, नौकर पेशा भी कम है। उनकी जो हालत है आपके सामने, आपको मैं एक एक दुकान दिखा सकता हूँ। अगर उसमें 5 रुपए की चीज बची हो तो आप देख जरा मेरे साथ चलते दुकान। बिल्कुल, आए जी। अब आपको दुकान का भी अहवाल दिखाते हैं। आए जी।
जी नाज़रीन, हम उस दुकान की तरफ जाते हैं। अब वैसे आप देख सकते हैं कि अभी भी अपनी मददात के तहत दुकानदार हजरात जो हैं वो जो मिट्टी है, मनो मिट्टी है, वो अपनी दुकानों से निकाल रहे हैं। मैंने वैसे यहाँ रेस्क्यू 112 के एक्सकेवेटर्स भी देखे हैं, वो भी काम कर रहे हैं, लेकिन अपनी मदद आपके तहत यहाँ काम हो रहा है। ये आप दुकान में देख सकते हैं, जो अभी ये बात मुझे बता रहे थे। यहाँ पर बहुत बड़ी सिख कम्युनिटी भी बुनेर में रहती है, उसी के ये नुमाइंदे हैं और ये इनकी दुकान है जी। और ये क्या, ये मेडिसन, ये सब बर्बाद हो गई। ये दुकान की हालत है कि ये रोड से 6 फुट ऊंची दुकान है, और फिर भी इसके अंदर आप एंड तक देखें, वो मजदूर मेरे लगे हैं, काम कर रहे हैं, कचरा निकाल रहे हैं। इसमें क्या बचा है? पानी कहाँ तक आया था? पानी ये आप निशान देखें, ये बाहर निशान लगा, इधर मीटर तक पानी चढ़ा है। ये आप आगे जाएं, आपको पानी नजर ये मैं चाहूंगा कैमरामैन साहब ये दिखाएगा, ये पानी यहाँ तक आया था। जो दवाइयाँ जितनी पड़ी थी, ये मेडिसिन हैं, ऊपर से गिर गई हैं। ये सारी मेडिसिन जो है बची है। वो अब जो है वो ज़ाहिर बात है काबिल इस्तेमाल नहीं रही। तो व्यूअर्स आप देख सकते हैं, ये हमने दिखाया इसका। ये आप एक इस दुकान से, ये यहाँ जो पीर बाबा में सैकड़ों दुकानें हैं, उनमें से एक दुकान है नाज़रीन, ये जूतों की दुकान है। इस पे मैं यहाँ मौजूद हूँ और ये भी बिल्कुल तबाह हो चुकी है। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि पानी जो है ये साथ में एक, इसको पश्तो में ख्वड़ कहते हैं, एक नदी बह रही है। इस नदी में जब क्लाउड बर्स्ट के बाद बहुत सा पानी आया, उसने इन दुकानों को तबाह किया। अगर आप मेरी दाएं जानिब कैमरा पैन करेंगे कैमरामैन साहब, तो आप ये देख सकते हैं कि ये वो नदी है, अभी भी पानी की आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। ये जब नदी आई और इसमें पानी आया तो उसने उस तरफ भी अपने उस साइड पर भी तबाही की। उसके मनाजिर भी आप कैमरे से देख सकते हैं। लकड़ियाँ जो हैं वो, उनके तने इस वक्त पानी में आधे डूबे हुए हैं। और इस दुकान में जो मैं खड़ा हूँ, ये इसकी दीवार पानी अपने साथ ले गया, तो इसलिए इतना बड़ा जो है वो सुराख सा बन गया है। और सामने जो आप देख सकते हैं वो स्कूल भी है, मुझे बताया गया बिल्डिंग है। ये पीर बाबा बाज़ार की तबाही के मनाजिर हैं जो हालिया सैलाबी सूरत हाल के सबब पेश आया, जिसमें यहाँ के सदर और दीगर दुकानदार हमें बता रहे थे कि इनको बड़े पैमाने पर माली नुकसान हुआ है। ये वो मनाजिर हैं बाज़ार के जो हम दिखाना चाहते थे। और इस पानी ने जो है वो सारी पानी जब बिफरा तो उसने इस बाज़ार को तहबाला कर डाला। और ये आप देख सकते हैं कि अभी भी ये जो दुकान है इसमें इतना बड़ा ये शगाफ भी पड़ा हुआ है। पानी के निशानात भी आप देख सकते हैं कि पानी यहाँ तक आया था, अब पानी उतर गया है, लेकिन वो जो गीली मिट्टी अपने साथ जो कचरा वो लेकर आया है, वो हटाना भी एक कठिन काम है। अपनी मदद आपके तहत भी हो रहा है और मैंने रेस्क्यू 112 के एक्सकेवेटर्स भी देखे हैं, लेकिन इनका ये कहना है कि इनको छोटे शवल्स चाहिए जिससे ये जो कचरा है ये बाहर निकलने में आसानी पैदा हो। हम आगे भी जाएंगे और आपको यहाँ बुनेर में तबाही के मनाजिर और लोगों की आरा आपके लिए लेकर आएंगे। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, ये पीर बाबा का थाना है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी बड़े पैमाने में तबाही हुई है। अगर मैं थोड़ा सा दिखा सकूँ आपको, ये आप विजुअल देख सकते हैं। ये देखें, अभी भी यहाँ पर पानी और गीली मिट्टी जो है वो मौजूद है और इसको यहाँ से सफाई का अमल जारी है। इसी बाज़ार में ये थाना लगता है जहाँ हम इस वक्त मौजूद हैं और बाएं जानिब दाएं जानिब हर तरफ तबाही के मनाजिर हैं। थाने के मौरर हमारे साथ मौजूद हैं, इम्तियाज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इम्तियाज़ साहब, ये जब सैलाबी सूरत हाल बनी और पानी आया तो आपका थाने को भी इसने बहुत नुकसान पहुँचाया? 15 अगस्त को सुबह का टाइम था, हम अपने ऑफिस में मौजूद थे। इसी दौरान तकरीबन 9:15 या 9:10 तो हमारे चारदीवारी का दीवार गिर कर 2-3 मिनट में इतना ज़्यादा पानी आया कि हम अपने बमुश्किल मैं और अपने स्टाफ के ऊपर छत पर चढ़ गए और तकरीबन 4-5 मिनट्स में बस थाने का सफाया कर दिया। सारा रिकॉर्ड ज़ाया कर दिया है। सारा रिकॉर्ड ज़ाया हो गया है। ये हमारे कंप्यूटर्स, हमारे जो इसके अलावा हमारे असला, उसको भी नुकसान पहुंचाया है। काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है हमारे थाने को। सफाई का अमल जारी है। अब ये हमारे पुलिस जवान आए खुद अपना वो सफाई करते ऑफिस को भी तकरीबन 10 फुट 9 फुट ये कीचड़ से भरा हुआ है। जी, अभी भी हम देख सकते हैं आपके पीछे अभी भी कीचड़ निकाला जा रहा है। अगर ये कैमरामैन साहब दिखाएं, सारा कीचड़ अभी तक निकाला जा रहा है। ये आज क्या वजह, हफ्ता हो गया अभी तक कीचड़ ही निकाला जा रहा है? ये चौथा बहुत ज़्यादा है ना, इसी वजह से। व्यूअर्स, आपको सिर्फ हम ये अहाता कर रहे हैं आपके सामने कि इससे तबाही किस किस लेवल पर पहुंचाई है। नाज़रीन, जहाँ पर सूबाई और वफाकी हुकूमत की जानिब से रिलीफ का काम जारी है, वहाँ पर यहाँ के मुकामी रज़ाकार भी जो हैं
وہ خود سے کام کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ شاہد خان موجود ہیں, یہ خود سے رضاکار کے طور پہ کام کر رہے ہیں اور اس کی صفائی میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں. رضا بتائیے کہ یہاں تو حالات بہت ہی ابھی بھی دگرگوں ہیں, دکانیں تو دوبارہ ان کی بحالی لمبا مرحلہ دکھائی دیتا ہے. یہ ہماری ٹیم ہے, رضاکار ہے ہمارے ساتھ, ہم بھی خود کام کر رہے ہیں. لوگوں کے لیے ہم اپنے گھروں میں کھانا تیار کر لے, خود لے کے آ رہے ہیں. لوگوں کے پاس صفائی کا کچھ سامان نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے تاکہ لوگ اپنا صفائی کرے. یہ ہمارا مین شارع ہے, اندر بہت گھرے پسے ہوئے, لوگ بھی پسے ہوئے ہیں, ہماری گاڑیاں بھی پسے ہوئے ہیں, بجلی بھی نہیں ہے. ابھی تھوڑا سا نیٹ ورک بحال ہو گیا ہے, ہم نے اپنے جو مسافر لوگ ہیں ان سے رابطہ کر لیا. وہ لوگ بہت ڈر گئے تھے کہ ادھر ساری دکانیں تباہ اور برباد ہو گئے. لوگ بہت غریب ہیں, ان لوگوں کے ساتھ مالی امداد کرے, ان کے لیے کچھ سامان لے کے آئے, کھانے پینے کے سامان بھی لے کے آئے. تیار نہیں, ان کے لیے چاول وغیرہ لے کے آئیے کہ اپنے گھروں میں تیار کریں. خشک راشن چاہیے ان لوگوں کے لیے. برتن ہیں نہیں ہے, سارے سامان سب کچھ برباد ہو چکا ہے. برتن لائے ان لوگوں کے لیے تاکہ یہ لوگ اپنے لیے کھانا بنائے. جب یہ تیار کھانا لے کے آتے ہیں نا, وہ بدبو کر جاتے ہیں. اتنا ٹائم تک ہم اس کو نہیں رکھ سکتے کیونکہ بجلی نہیں ہے, موسم بہت گرم ہے. لوگ بالکل پھنسے ہوئے, خراب ہے. 1000 تک دکانیں بالکل خراب ہو چکے ہیں. بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت اہم گفتگو کی ہے. آپ بھی کچھ کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم. پہلے تو آپ پی ٹی وی کا شکریہ کہ آپ ہمارے بنیر پیر بابا پہنچے. اور سب سے بڑی بات جو ہے نا, یہاں پہ جو قدرتی آفات ہوئے ہیں اس میں جتنے جانے گئی ہیں ہم افسوس کرتے ہیں, اور آپ ادھر ہمارے پاس آئے, تھینک یو سو مچ. جو نیچے پیر بابا پولیس اسٹیشن کے ساتھ جو بازار ہے, یہاں پہ اگر آپ اندر جائیں تو تقریباً 10 دکانیں آگے 6-7 فٹ پانی ہے, جو مکمل دکانیں تباہ ہو گئی ہیں. ابھی بھی کھڑا ہے پانی. پانی تو ابھی زیادہ نکل گیا, لیکن جو ریت آئے ہیں پہاڑوں سے اس میں کافی زیادہ نقصان ہوا ہے. مطلب میری اپنی شاپنگ مال ہے, میرا تقریباً 4 کروڑ 80 لاکھ کا نقصان ہوا ہے. جو ہمارا پاس سرمایہ تھا وہ ہمارے شاپ میں پڑا تھا, وہ ہمارا ضائع ہو گیا ہے. تو برائے مہربانی تاکہ ہمارے جو پیسے ہمیں امداد مل سکے گورنمنٹ کی طرف سے, وہ ہمیں آسانی کے ساتھ مل سکے. ناظرین, یہ مارکیٹ ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پانی ابھی بھی کھڑا ہوا ہے. یہ گراؤنڈ سے, بیسمنٹ سے گراؤنڈ فلور تک پانی کھڑا ہوا ہے. بدبو ہو چکی ہے, گندا پانی ہو گیا ہے. اور یہاں جو مقامی دکاندار ہے وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ انفارچونیٹلی, بدقسمتی سے یہاں پر ابھی بھی ڈیڈ باڈیز موجود ہیں جن کا نکالنا اشد ضرورت ہے, کیونکہ بدبو ہے, تعفن پھیل سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو تباہی کا لیول ہے وہ ناقابل بیان بھی ہے, اور یہاں کھڑا ہونا بھی ناقابل برداشت ہے. یہ سیڑھیاں, میں سیڑھیوں پہ کھڑا ہوں اور یہاں تک پانی ہے, سیڑھیاں نیچے جاتی تھی. اور یہ بتا رہے ہیں کہ جب پانی آیا تھا تو آپ وہ پلاسٹک کا لفافہ دیکھ سکتے ہیں, وہاں تک یہ پانی آیا تھا, اور یہ سارا پانی ابھی اسی طرح کھڑا ہے. یہ آپ لیول دیکھ سکتے ہیں پانی کا. تو جب یہ لیول تھا تو یہ یہاں تک آیا ہوا تھا. یہ سارے کموٹ, یہ کیونکہ سینیٹری شاپ ہے, یہ ان کے یہاں پر پڑے ہیں. یہ سارا انڈر گراؤنڈ جو ہے یہ پورا بھرا ہوا ہے. ناظرین, پیر بابا بازار کے ساتھ یہ نالا بہ رہا ہے, اور یہاں کے مقامی لوگوں نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ برسوں اس میں پانی اس سطح پہ نہیں آتا. جو پچھلے جمعے جب کلاؤڈ برسٹ ہوا اور بہت زیادہ بارش ہوئی تو یہ جو نالا ہے, یہ پانی نہ صرف ابھی بھی اس کا زور کافی ہے, 7-8 دن گزر گئے ہیں, لیکن اس کے بعد اسی نالے میں پانی نے تباہی مچائی. سائیڈ مارکیٹ ہو یا میرے دائیں جانب گھر ہوں, اور 10-10, 12-12 فٹ پانی اونچا آیا. ہم نے آپ کو دکھایا ہے کہ دکانوں میں جو قیمتی سامان تھا وہ یہ پانی اپنے ساتھ لے گیا. اس کے علاوہ یہاں جو ساتھ تھانہ ہے اس کا سارا ریکارڈ چلا گیا. لوگوں کا بڑے پیمانے پہ یہاں نقصان ہوا ہے. گرد و نواح کی جو آبادی ہے وہ گھروں میں بھی پانی جو ہے وہ کچھ دن کھڑا رہا, اور جب پانی اب اترا ہے تو اپنے ساتھ جو وہ گیلی مٹی, کیچڑ ہے, وہ منو وہاں پر ابھی بھی موجود ہے. تو میں چاہ رہا تھا کہ میں آپ کو دکھا سکوں کہ آپ ساتھ ہی بازار ہے اور ساتھ ہی یہ نالا ہے. جب بھی پانی اوپر ہوا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے دکانوں کو بری طرح متاثر کیا. اسی طرح دائیں جانب بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ شاپنگ مال ہے, یہاں ابھی بھی ساری مٹی جو ہے وہ پڑی ہوئی ہے. اور بالکل ہم آگے جائیں گے تو جو خیبر پختونخوا سے اچھی طرح واقف ہے پیر بابا کا مزار, ہم وہاں کے جا کے بھی آپ کو ویژولز دکھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین, یہ جہاں میں اس وقت موجود ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں میرے دائیں اور بائیں جانب پیر بابا مزار کے ساتھ جو دکانیں ہیں, اور یہ لنک روڈ ہے. لیکن یہاں اتنی زیادہ مٹی جمع ہو گئی, اتنا پانی آیا, پانی اترنے کے بعد اتنی مٹی جمع ہو گئی ہے کہ یہاں پر یہ بالکل ان دکانوں کی چھتوں تک جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں وہ مٹی آ چکی ہے.
اور یہ تمام دکانیں اس وقت اس لیے بند ہیں کہ ظاہر بات ہے ہم اس وقت جو اونچائی پہ ہیں یہ مٹی کی وجہ سے جو پانی کی وجہ سے اتنی مٹی اوپر آئی اور پانی اتر گیا. اور یہ بائیں جانب ہم آپ کو دکھائیں تو یہ دکان کا آپ صرف اوپر کا شٹر نظر آ رہا ہے آپ کو. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں تک یہ پوری دکانیں مٹی کے اندر دھسی ہوئی ہیں اور اس سے پہلے یہ بالکل فلیٹ ہوتا تھا. اور اسی طرح آپ اس طرف دیکھیے تو یہ آپ کو اگر میں کھدائی کر کے دکھاؤں نیچے کہاں تک وہ لوگ گئے ہوئے ہیں. یہ دکان جو ہے ابھی یہ بند ہیں اور مٹی یہاں تک آئی ہوئی ہے. تو یہ لنک دکانیں ہوتی ہیں اکثر مزارات کے ساتھ آپ کیل میں ہیں دکانیں ہوتی ہیں یہاں پر بہت زیادہ لوگوں کا آنا جانا ہے. اور یہ لنک روڈ جو ہے اب یہ مٹی اتنی اوپر آئی ہے کہ ان کی چھتوں کے برابر ہے اس وقت. تباہی کا سکیل کا اندازہ آپ اس عمر سے لگائیں. آگے ہم چلتے ہیں. ناظرین پہلے ہم وہ مین بازار میں موجود تھے پیر بابا. اب جو بازار ہے اس کے ساتھ جو چھوٹا بازار ہے وہاں موجود ہے اور یہاں پر بھی دکانوں کی بری حالت ہوئی ہے. یہ میرے ساتھ بھائی موجود ہیں ان کی دکان ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد جان میرا نام ہے اور میں رہنے والا ہوں پیر بابا بازار سے اوپر تھوڑا سا. آپ کی کس چیز کی دکان ہے؟ میرے کپڑوں کا دکان تھے تقریباً کوئی 67 لاکھ روپے کا مال تھا وہ ختم ہو گیا. 3 دکانیں تھے. یہ دکان تھا یہ سامنے 2 دکان اور بھی تھے اور یہ سارا مال خراب ہو گیا. اور دوسرا بات 900 لوگ مر گیا. ابھی تک لوگ جو ہے نا یہ ریت میں چھپا ہوا ہے جس کا یہ جو ریت ہے یہ مجھے بتائیں یہ بیسیکلی سڑک تھی؟ نہیں یہ سڑک تھی. ہاں تقریباً یہ بہت نیچے ہے. یہ آپ ادھر چلا جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. بہت بربادی ہوا ہے. اور یہ جو مٹی آپ خود ہٹا رہے ہیں؟ یہ ہم خود اپنے تحت سے دیکھو ہم اٹھاتے ہیں. تو اب یہ انشاءاللہ دوبارہ اس کو رونقیں اس کی بحال کریں گے دکان کو؟ یہ ابھی ہمارے پاس پیسہ ہی نہیں ہے تو ہم کیا کریں گے. پیسہ خدا کی قسم یہ 3 دن ہو گئے ہمارے یہ شرٹ اور یہ شلوار میں ہم گھومتا ہے. کپڑا ہی نہیں ہے. گھر خراب ہو گیا یہ دکانیں خراب ہو گئے تو ہم نے کیا کرنا ہے. کچھ ہے نہیں ہے. یہ حقیقت بات ہے سب کو لوگوں کو پتہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ. آمین آمین آمین. ناظرین آپ نے ان کی گفتگو سنی. بہت مشکل حالات ہے اس میں کوئی شک نہیں. یہاں ہم بھی موجود ہیں اور یہاں پر کچھ گھنٹے گزارنا بھی محال ہے اور یہ پچھلے 7-8 دنوں سے یہاں پر موجود ہیں اور اپنی مدد آپ کے تحت آپ یہ دیکھ سکتے ہیں دکان میں سارا سامان موجود ہے. اب لیکن وہ سارا سامان جو ہے وہ ختم ہو گیا. یہ انہوں نے شٹر اٹھایا تو آپ نے مٹی دیکھی کتنی زیادہ نیچے گری آ کر. ادھر تک پانی جا رہا تھا. ادھر تک وہ سامنے نشان ہے. یہ نشان بھی ہے. یہ ہاں یہ نشان ہے. یہ نشان آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کتنا بھاری ان کو جو ہے وہ مالی نقصان ہوا ہے. ہم صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اس ایریا میں یہ جو نالے میں جب پانی آیا اس نے کس قسم کی تباہ کاریاں کی اور کیا نشانات چھوڑ کر چلا گیا پانی. کہ یہاں منو مٹی ہے. یہ نیچے سڑک کافی ہے دکانیں اوپر ہیں لیکن ابھی ہم بالکل دکانوں کی ہائٹ پہ اس وقت یہاں کھڑے ہوئے ہیں. ہم نے کہا آپ کو اس کا بھی ہم ذرا ایک زاویہ آپ کے سامنے رکھیں. ناظرین آج ہم نے بنیر پہ آپ کے لیے خصوصی پروگرام ہم لے کر آئے جس میں ہم نے احاطہ کیا کہ وہاں جو تباہی ہوئی ہے وہ کس اسکیل کی ہوئی ہے. پیر بابا بازار ہو یا بشنوئے گاؤں ہو آپ نے دیکھا کہ وہاں لوگوں کی اموات ہوئی ہیں. ان کے گھر منہدم ہو گئے ہیں. ان کے بہت سے مال مویشی بہہ گیا ہے. اس کے کچھ اسباق ہیں اور میرے اپنے کچھ مشاہدات ہیں جو میں اپنے پروگرام کے اختتام میں شیئر کرنا چاہوں گا. سب سے پہلے تو یہ کہ جو آبی گزرگاہیں ہیں وہاں کے گرد و نواح میں آباد کاری اب میرے خیال میں موسمیاتی تبدیلیوں کے جو نئے اثرات سامنے آ رہے ہیں. کلاؤڈ برسٹ ہو رہا ہے. بہت زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں. اس کے سبب اب وہاں پر جب ان کے لیے انشاءاللہ نئے گھر تعمیر نو کیے جائیں ان سے مشاورت کے بعد کسی ایسی جگہ پہ بنا لیے جائیں تاکہ پھر خدا نخواستہ اس قسم کے بھیانک نتائج سے وہ دوچار نہ ہو. دوسرا جو آپ کے نالے ہیں اور پشتو زبان میں خوڑ کہتے ہیں ان میں کچھ صفائی کا بھی انتظام ہو کیونکہ پیر بابا کا بازار جو ہے اس خوڑ میں جب اتنا زیادہ پانی آیا اس نے اس کی تباہ کاریاں کی. اور اب جبکہ ریلیف کی ایفرٹ اپنے زوروں پر ہے صوبائی وفاقی حکومت اور بہت سے غیر سرکاری اداروں کو میں نے وہاں پر دیکھا تو سب سے زیادہ ایمفیسس وہ جو پانی ادھر جانے کے بعد وہاں پر کیچڑ ہے وہاں پر بہت زیادہ ملبہ پڑا ہوا ہے. صفائی جو ہے میرے خیال میں اس پہ بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ جلد از جلد صفائی ہو تاکہ وہاں پر لوگوں کا جو معمولات زندگی ہے وہ دوبارہ سے بحال ہو. ہمیں اب ان نئے حقائق کے ساتھ اپنے آپ کو جینا ہوگا. موسمیاتی تبدیلیوں کے بھیانک اثرات پاکستان پر اس وقت پڑ رہے ہیں. بنیر سب سے زیادہ متاثر شدہ علاقہ ہے خیبر پختونخوا کا. یہ ہمارا آج کے پروگرام کا جو مشاہدات تھے اور جو نچوڑ تھا
وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. اللہ تعالیٰ یہاں کے بسنے والے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے, جو اس مشکلات سے گزرے اللہ تعالیٰ ان کی بحالی میں مدد فرمائے. پروگرام سجدہ میں ہماری یہ کاوش آپ کو کیسی لگی؟ اپنے فیڈ بیک دیجیے گا سوشل میڈیا پہ. اگلے پروگرام تک کے لیے سید انوار الحسن کو پروگرام سجدہ کے پروڈکشن ٹیم کے ساتھ بنیر خیبر پختونخوا سے اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان. درست ہر وقت بر وقت.